सपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामुअलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। अली जन्नत से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। आज सुबह बलूचिस्तान के जिला मच में दहशतगर्दों की फायरिंग से कम से कम 11 कारकुन शहीद हो गए। वज़ीर आज़म ने सिक्योरिटी फोर्सेस को हिदायत की है कि कारकुनों के कत्ल में मुलव्विस मुजरिमान की गिरफ्तारी और उन्हें कैफरे किरदार तक पहुंचाने के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जाएं। कल बैनुल सूबाई वज़राए तालीम का इजलास होगा, जिसमें कोरोना वायरस की दूसरी लहर और तालीमी इदारे दोबारा खोलने का जायजा लिया जाए। PIA ने सऊदी अरब के लिए अपनी मामूल की मुसाफिर परवाजें बहाल करने का ऐलान किया है। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा पर जोर दिया है कि वो कश्मीर में इंसानी हुकूक के सरगर्म कारकुन और सियासी रहनुमा आसिया अंद्राबी की फौरी रिहाई के लिए इक़दामात करे। आज क्राइस्ट चर्च में दूसरे और आखिरी क्रिकेट टेस्ट के पहले दिन के खेल के ख़िताम पर पाकिस्तान की टीम न्यूजीलैंड के खिलाफ अपनी पहली इनिंग्स में 297 रन बनाकर आउट हो गई। और अब खबरें तफसील के साथ। आज सुबह बलूचिस्तान के जिला मच में दहशतगर्दों की फायरिंग से कम 11 कारकुन शहीद और कई जख्मी हो गए। दहशतगर्दों ने गश्ती के इलाके में कारकुनों को निशाना बनाया है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके को घेरे में ले लिया और दहशतगर्दों की तलाश जारी है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने वाक़े की मजम्मत करते हुए कहा है कि दहशतगर्दी की एक और बुज़दिलाना कार्रवाई है। उन्होंने एक ट्वीट में कहा कि मैंने फ्रंटियर कोर को हिदायत की है कि इस वाक़े में मुलव्विस मुजरिमान की गिरफ्तारी और उन्हें कैफरे किरदार तक पहुंचाने के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जाएं। उन्होंने कहा कि हुकूमत इस वाक़े के मुतासरा ख़ानदानों को तनहा नहीं छोड़ेगी। बलूचिस्तान के वज़ीर आला जाम कमाल ने भी दहशतगर्दों के हमले की शदीद मजम्मत करते हुए वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली है। एक बयान में उन्होंने कहा कि सूबे में अमन सबूताज नहीं करने दिया जाएगा और बेगुनाह कारकुनों को निशाना बनाने वाले किसी रहम के मुस्तहिक नहीं हैं। वज़ीर इत्तलात और नशरियात सेनेटर शिबली फराज ने भी बलूचिस्तान के इलाके मच में दिलखराश वाक़े की शदीद मजम्मत की है। आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि दुश्मन मुसलसल पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने के दर पे है। विफाकी वज़ीर ने कहा कि मुल्क दुश्मन अनासिर अपने मज़मूम मक़ासिद में कामयाब नहीं होंगे। बैनुल सूबाई वज़राए तालीम का इजलास तालीम के विफाकी वज़ीर की ज़ेर सदारत कल वीडियो लिंक के जरिए होगा। इजलास में कोरोना की दूसरी लहर की मौजूदा सूरत हाल और मुल्क भर में तालीमी इदारे दोबारा खोलने पर गौर किया जाएगा। इजलास में नए तालीमी साल के अगस्त से आगाज और मौसम बहार और गर्मा की तातीलात का भी जायजा लिया जाएगा। PIA ने सऊदी अरब के लिए अपनी मामूल की मुसाफिर परवाजें बहाल करने का ऐलान किया है। कौमी फ़ज़ाई कंपनी के एक तर्जुमान ने आज एक बयान में पहले से बुक कराई गई नशिस्तों के मुसाफिरों और सऊदी अरब के सफ़र का इरादा रखने वाले अफराद को PIA के करीबी दफ्तर या 111 786 786 पर कॉल सेंटर पर राब्ता करने की हिदायत की है। तर्जुमान ने कहा है कि सऊदी अरब जाने के ख्वाहिशमंद अफराद अपने कोरोना PCR के टेस्ट को यकीनी बनाएं, जिसकी तस्दीक सिर्फ सऊदी हुकूमत के मंजूर करदा मराकिज़ करेंगे। मुल्क में गुज़श्ता 24 घंटे में कोरोना वायरस से मजीद 53 अफराद जान की बाजी हार गए और 2272 अफराद में वायरस की तशखीस हुई है। मुल्क में कोरोना के ज़ेरे इलाज मरीजों की तादाद इस वक्त 45,663 है, जबकि वबा से जाँ बहक अफराद की मजमूई तादाद 10,311 हो गई है। वबा से अब तक 4,40,660 अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। इत्तलात के बारे में वज़ीर आला पंजाब की मुआविन खुसूसी डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान ने कहा है कि सूबाई हुकूमत ने माली मुश्किलात के बावजूद कोरोना वबा के दौरान आवाम को टैक्सों में 56 अरब रुपए की छूट दी है। एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि गुज़श्ता 6 माह के दौरान महसूलात की वसूली में 42% इजाफा हुआ और हसाबात जारिया भी सरप्लस रहे हैं। पाकिस्तान ने कनाडा के सरमायाकारों को मईशत के मुख्तलिफ शोबों में मौजूद सरमायाकारी मौक़े से फ़ायदा उठाने के लिए दावत दी है। कनाडा में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर रज़ा बशीर तारड़ ने कनाडा के एक मकामी TV चैनल को इंटरव्यू में कहा कि पाकिस्तान में सरमायाकारी के वसी मौक़े हैं, क्योंकि मुल्क में कारोबारी सहूलत यकीनी बनाई गई है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की है कि दोनों मुल्कों के दरमियान सफरी सहूलियात बेहतर बनाई जाएंगी, जिनसे तिजारती ताल्लुकात को भी फ़रोग़ हासिल होगा।
سیاحت کے بارے میں پنجاب کے پارلیمانی سیکرٹری محمد مامون تارڑ نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ حکومت عوام کے مسائل حل کرنے کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لا رہی ہے۔ حافظ آباد میں پارٹی کارکنان سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حکومت پنجاب صوبے میں ہسپتالوں کو بہتر بنانے پر اربوں روپے خرچ کر رہی ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاکستان نے اقوام متحدہ پر زور دیا ہے کہ وہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سرگرم کارکن اور سیاسی رہنما آسیہ اندرابی کی فوری رہائی کے لیے اقدامات کرے۔ وزارت خارجہ کے ترجمان زاہد حفیظ چوہدری نے ایک بیان میں کہا کہ پاکستان نے بھارت کی بدنام زمانہ تہاڑ جیل میں قید آسیہ اندرابی کی فوری رہائی کے لیے نیو یارک میں اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل اور جنیوا میں انسانی حقوق کے بارے میں عالمی ادارے کے ہائی کمیشن سے رابطہ کیا ہے۔ مطالبے میں یہ بات واضح طور پر کہی گئی ہے کہ گزشتہ سال 18 جنوری کو ایک نام نہاد عدالت کی جانب سے کارروائی کے بعد آسیہ اندرابی کی زندگی کو شدید خطرہ لاحق ہے۔ بھارت نے انہیں کالے قانون کے تحت بے بنیاد الزامات کی پاداش میں غیر قانونی اور غیر انسانی طور پر 15 سال سے قید میں رکھا ہوا ہے، جس کا مقصد کشمیری عوام پر ظلم و جبر کے ذریعے مقبوضہ جموں و کشمیر پر اپنے غیر قانونی تسلط کو مضبوط بنانا ہے۔ پاکستان نے اقوام متحدہ پر زور دیا ہے کہ وہ آسیہ اندرابی، ان کے شوہر اور ساتھیوں کے خلاف بے بنیاد الزامات منسوخ کرنے اور انہیں مکمل قانونی تحفظ فراہم کرنے کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالے۔ پاکستان نے عالمی ادارے پر زور دیا ہے کہ وہ مقبوضہ جموں کشمیر کی جیلوں میں موجود تمام قیدیوں کی رہائی کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالے اور اقوام متحدہ کے تحقیقاتی کمیشن کے قیام سمیت کشمیر کے بارے میں انسانی حقوق کے ہائی کمشنر کی دفتر کی سفارشات پر مکمل عمل درآمد کرے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں بھارتی فوج نے راجوری اور گاندربل اضلاع کے متعدد دیہات میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائیوں کے دوران کئی نوجوانوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ بھارتی فوج نے ضلع کولگام کے ہٹی پورہ گاؤں میں بھی ایک نوجوان کو گرفتار کیا۔ ادھر ہائی کورٹ نے 2019 کے پبلک سیفٹی ایکٹ کے ظالمانہ قانون کے تحت 3 افراد کی حراست کو کالعدم قرار دے دیا ہے۔ بھارت کے دارالحکومت نئی دلی کے مضافات میں ہزاروں کسانوں نے دھرنا دے رکھا ہے اور مودی حکومت کی جانب سے نافذ کردہ غیر منصفانہ زرعی قوانین کے خلاف سراپا احتجاج ہیں۔ کسانوں نے رواں ماہ کی 26 تاریخ کو یوم جمہوریہ کے موقع پر دارالحکومت کی جانب مارچ کرنے کا اعلان بھی کیا ہے۔ کسانوں کی تنظیم نے کہا کہ مودی حکومت کے پاس 2 ہی راستے ہیں، یا تو وہ غیر منصفانہ زرعی قوانین منسوخ کرے یا پھر ہمارے خلاف طاقت کا استعمال کرے۔ ایک مشترکہ پریس کانفرنس میں تنظیم کے رہنما نے کہا کہ فیصلہ کن اقدام کا وقت آ گیا ہے۔ چینی وزیر خارجہ وانگ جی نے کہا ہے کہ چین جدید طرز کے عالمی تعلقات استوار کرنا جاری رکھے گا اور ہم ہمسائے ممالک اور دیگر ترقی پذیر ممالک کے ساتھ یکجہتی اور دوستانہ تعلقات کے فروغ کے لیے کوشاں رہیں گے۔ ایک انٹرویو میں سال 2021 کے لیے چینی سفارتکاری کی حکمت عملی کا اعلان کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ چین بنی نوع انسان کے مشترکہ روشن مستقبل کے لیے کام جاری رکھے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہم ایسی دنیا کے قیام کے لیے کوشاں رہیں گے جہاں سب کو صحت کی یکساں سہولیات میسر ہوں اور ایشیا اور بر الکاہل کے ممالک کو اپنے درخشاں مستقبل کے لیے وسیع مواقع حاصل ہوں۔ امریکہ میں وفاقی اپیل عدالت نے ریپبلکن کانگریس کے ایک نمائندے کی جانب سے نائب صدر مائک پینس کی جانب سے جو بائیڈن کے صدارتی انتخاب میں کامیابی کو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حق میں کرنے کی اجازت کے حوالے سے دائر کی گئی درخواست کو مسترد کر دیا گیا ہے۔ ایک مختصر فیصلے میں 3 ججز پر مشتمل ایک بینچ نے امریکی نمائندے لوئس گومرٹ کے مقدمے کو ختم کرنے کے فیڈرل جج کے فیصلے کو برقرار رکھا، جس میں اس بات پر اصرار کیا گیا تھا کہ کانگریس کے بدھ کو انتخابی نتائج کی تصدیق کے لیے ہونے والے اجلاس میں مائک پینس کے پاس جو بائیڈن کو فتح کا کالعدم قرار دینے کا اختیار ہے۔ اور آج کرائسٹ چرچ میں دوسرے اور آخری کرکٹ ٹیسٹ کے پہلے دن کے کھیل کے اختتام پر پاکستان کی پوری ٹیم نیوزی لینڈ کے خلاف اپنی پہلی اننگز میں 297 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ اس سے قبل نیوزی لینڈ نے ٹاس جیت کر پاکستان کو پہلے کھیلنے کی دعوت دی۔ اور محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران شمال مشرقی پنجاب، خطہ پٹھوار، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برف باری کی توقع ہے، جبکہ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 15 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور پشاور 18، کراچی 23، مظفر آباد 11، کوئٹہ اور مری 8 اور گلگت 7 ڈگری سینٹی گریڈ۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں آج ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت: سری نگر 4، جموں 18، لیہ -5، اننت ناگ اور شوپیاں 2 اور بارہمولہ اور پلوامہ میں 3 ڈگری سینٹی گریڈ درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا۔ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk
اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر بھی آپ براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔